الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله لا خالق إلا الله لا مالك إلا الله لا رازق إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله هو الأول والآخر والظاهر والباطن أشهد أن لا شريك له ولا وزير له ولا مشير له لا عميد له ولا جميل له لا زد له ولا ند له لا قاسم له ولا مقسم له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومرشدنا ومولانا ومرشدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أكمل البشر محمد أكمل البشر محمد أطيب البشر محمد سيد الصقلين محمد وإمام القبلتين محمد جد الحسن محمد وجد الحسين محمد رحمة للعالمين محمد وخاتم النبيين محمد سيد الأنبياء محمد وخطيب الأنبياء محمد بدر الدجى محمد شمس الصفا محمد خير الورى محمد ونور الهدى محمد ونشهد أن سيدنا وسندنا ومرشدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أكمل الرسل وأجمل الرسل وأكمل الرسل وخاتم الأنبياء لا نبي بعده ولا رسول بعده لا كتاب بعد كلام الله ولا أمة بعد أمة محمد صلى الله أشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وبناته خصوصا على أبي بكر وعمر وعثمان وحيدر رضوان الله تعالى عليهم أجمعين فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما
صدق الله العلي العظيم. وبلغنا رسوله النبي الأمي الصادق الأمين، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. تمام ساتھی جے محبت میں گر تھیا ہو ان ہی محبت میں اللہ جے آخری نبی حضرت محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم جنتے درو شریف پڑھو. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. قابل سب احترام علماء کرام، گوٹھ پکا گانگرا جا جرت مند این غیرت مند مسلمان یا آئیں ایسا اوان جہن گوٹھ جے جامعہ مسجد میں اللہ رب العزت کے راضی کرنے جی نیت سان برادر عزیز بابو سمر اللہ صاحب جن جے بن نیانن جے پیدا تھن جے خوشی میں قرآن مقدس جے بابرکت گرجنی کے سجائے ہوئے ہو مجھے سامو زلے جی قیادت حضرت مولانا عبدالعلیم ایون انجا ساتھی بابو حاکم علی صاحب بہو عبدالسمیح صاحب علماء اکرام کاری صاحب کھوڑ جن جی نالن جی جان موکھے گھٹا ہے اللہ سائیں شلط توہاں سان سب نیجی حاضری پہنجے بارگاہ میں مقبول منظور فرمائے. رات بہو عبدالسمیح صاحب جن اسرار کیوں جتاں جو سبانے نوشارہ فیروز میں جلسوا رستے تھیا دکلاک اسان کے ویڈیو نوشرہ فیروز کا تقریباً آدھ گھنٹے جو بھی سفرہ اُتھے جلسو حلی رہو این اکھیلو انہ کرے پوتس جو مہجے تکتے ورک حلے پئی الیکشن جی مہجے مقابلے میں دہ جڑا دوست بھی چلا جو سبنی کے مخالف در بیہاریندے اکھیلے جمعیت علماء اسلام جے مانوں کے نوے ہارے سگیا جن جے کرے جنہ جو اتحاد جو گالیوں بھی حلن پیوں بے پاسے جے ورک بھی حلے بھئی مانوں کا چوریے گزائے رہے آئے ہو گزر ڈیڑھ مہینے جے عرصے میں اسان جی سندھ سوہاری جی دھرتی تے تقریباً یارہ جنا گستاخ پیدا تھیا جے کہ سو سال میں پیدا نہ تھیا پہ رہا کرے ہنک شخص اٹھی کرے چوے دو تا جگنی اللہ سائیں ظاہر تھی پہ تمانا کہ دھرتی تے رہن جی جائے بھی نہ جاں اے وہ شرم سا کلموں بھی بھرن تھا مسلمان بھی سڑائن تھا کرے ہنکو شخص اٹھے دو اے نعوذ باللہ نقل کفر کفر نباشد وہ اٹھی کرے چوے دو جگرے ماں کے موکیوں ملو تو ماں کعبت اللہ تے پیشاب گندس کرے گو بدکردار مانو چوے دو تو بارہ ربی الاول جے دہاڑو نعوذ باللہ خراب مانو جے پیداش جو دہاڑو لفظوں نے بیا چایا ہن جگہ مہن جو ضمیر مکھے اجازت نہ تھوڑے تو ماں استعمال کیا کلیوں کو شخص چوے پیو تمہا اللہ سائیں کے نمانی دس کیوں تمہا ڈٹھو ہی نہ ہے تمہا نیاز چاجے لائے
کڑے کو چوے پیو تا ملہ چون تھا قرآن اللہ جو کلام ا یو کوڑا کڑے کو چوے پیو تا نماز میں سکون ا یو کوڑا کڑے چوے پیو تا مسجد اللہ جو گھر ا یو کوڑا کڑے چوے پیو تا ملہ جہاں پاک محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم جنگے پوئی لگ پان کے سڈرائن تھا نعوذ باللہ ات سرمائے دارن جے طرح جو ٹاؤٹ ہو اکیلی پارٹی جمعیت علماء اسلام سبنی رہزنن جو مقابلو کندے سندھ جے فہن فہن وستی وستی میں اللہ جے مدد تے فضل سا سبنی بے لغام کے لغام پارائے کفن سرن سامدھی میدان میں نکلا میں علماء کرام جے مخالفن کے بدھائن تو چاہا تعالبن جے خلاف گندی زبان استعمال کرن بند کرو نہ تکبر میں عذاب برداشت نہ کرے سکتا ہوں نعرہ تکبیر جمعیت علماء اسلام جو کہ جتا اچے تو اصل میں یہ اللہ سائیں سان کی وڑی سکدا نبی سان کی وڑی سکدا مسجد سان کی وڑی سکدا نماز سان کی وڑی سکدا ختم نبوت سان کی وڑی سکدا اصل میں انہن جے ہیاوت طور تہاں ہو کہ نہ کہ نمونے تہاں کے میدان میں لہن چاہن تھا اللہ سائیں فرمایو جاگدو فی آگ حق جہاد کی نہیں تھا مانو تھکل ہے سبحان اللہ رب کریم تو فرمائے وجاہدو فی آن حق جہاد کی ہو واجتباکم وما جعل علیکم فی الدین من حرج ملت ابیکم ابراہیم وسماكم المسلمين ملة أبيكم إبراهيم وسماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير دل سان چو سبحان اللہ رب تو فرمائے او دنیا وارو مجھے رستے میں جہاد کیو محنت کیو مجھے بھی سمجھو مجھے محبوب کے بھی سمجھو ختم نبوت کے بھی سمجھو قیامت کے بھی سمجھو قبر کے بھی سمجھو نماز کے بھی سمجھو روزے کے بھی سمجھو اللہ تو فرمائے بچو کہ تو فی اللہ حق جہاد کی ہو اجتباکم وما جعل علیکم فی الدین من حرج ملت ابیکم ابراہیم محلا تمہاں جو دین بھی چونڈیو تمہاں دین بھی تمہاں جے اب ابراہیم وارو ایک طرف ہو فرمان بردار شاکے چبو میں قرآن جی آیت پڑھی میں اج تمہاں تو کہ پاک محمد میر جو فرمان بدایا وہ مٹھو محمد میر جو کو اتھی بھی ہے تا آسمان کے عزت ملے وہ تا زمین کے قرار ملے ہاں کر کرے تا حلال بن جی بنے نہ کر کرے تا حرام بن جی بنے موجو سائیں گوائے تا حدیث بن جی ونے پکر اٹھ میں تا مؤبر ہے خوشبوں بن جی ونے حلے تا محبت پہ جی ونے کھاوڑ جی پوے تا جہنم میں ٹچو پہ جی ونے پر پکا گاگرا جا مسلمانا چیکلے آمینا جے لال جے لبن مبارکند مسکر آٹا چی ونے تا رب جے عزت جو قسم موجو رب کریم جنت یا اٹھائی پھاٹا کبھی کھول رائے شدے
رب کریم کو فرمائے کلام مقدس میں انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا وداعیا الی اللہ سبحان اللہ دل سایا سبحان اللہ جلدی گلاو نہ ماں جلدی تاں جی جان چلے رب کریم تو فرمائے او دنیا وارو ماں تو کے جگو محبوب محمد میر دنم رب کریم تو فرمائے مجھے محبوب جو ذمہ داریوں دسو انا ارسلنا کا شاگرد مجھے محبوب اس تو کہ قیامت دے دہاڑے پاجے امت دے گواہ بنائیندا سے جڑے تجھے امت دی زنا اصلی روپ میں ایندی شراب بدش پلو تھیندو چوری جڑے بدبو دار بڑی ایندی انہن جو شکلیوں بدائی دیو تے نا فرمان ہن مجا محبوب شاگرد تو کے گواہ بنائیندا سے او تجھے امت جا فیصلہ کندا سے او پانجا پان امت جا فیصلہ نی نبے رہن کھیڑ گجائیں رب کریم تو فرمائے شاگرد و مبشرن او مجا محبوب جے کو نمازن جو پابند بن جے سنت جو پابند بن جے تہجد گزار بن جے حلال جو ٹکر کھائے بچڑن کی چنگی تربیت دے قبر قیامت سمجھائے موت جی تیاری کرائے ادب اخلاق سکھارے او مجا محبوب مبشرن ما تو کے انن جلا جیر جنت جی خوشخبری کندڑ کرے موکلم و نذیرا او مجا محبوب جے کو زنا کرے شراب پیے چوریوں کرے قتل کرے دھاڑا ہنے ابرے امڑ جی عزت کے لٹے پارے جے نیانن میں گندی نظر بچھے مجا محبوب جے کو گندگی پھیلائے فحاشی قریانی جی پویا لگی بنے جی آج نبا نبے سیکڑا مسلمان اللہ جے گھر میں تو جوان سندھ جی سرزمین صوفی جی دھرتی اللہ وارن جی دھرتی جے سندھ جی لا مدینہ جے میر جبل سندھ جے متا نظارو کندے فرمایو ماں کے سندھ جی تھدی ہیر تھی لگے جے سندھ جی لا سونے حسین فرمایو کاش مجھے زندگی ٹوٹی پئی مجھو مقدر کھٹی پیو اگر مجھو اللہ ماں کے زندگی رہا تما سندھ جو دورو کیا ہاں کربلا جے شہیدن پوشا گئی سائیں سندھ شاہ ہے سونے حسین فرمایو سندھ جنت جو ٹکڑو وا جنت جو بیو نالو سندھا اج سندھ منافقت سان بھر جی وئی اج ساگی سندھ میں کتا ہے کتیوں گدھا ہے گڑیوں روزانو اتری بدکاری نہ تھا کن جتی مسلمان بدکاری تھا کن اے قرآن شاہ چھو رب تو فرمائی ولا یقتلون نفس اللتی حرم اللہ الا بالحق ولا یزنون رب تو فرمائے سورہ فرقان جے آخری رکو تو پڑا اللہ تو فرمائے بلا یقتلون النفس التی حرم اللہ الا بالحق ولا یزنون ومن یفعل ذلک یلقا اثاما یضاعف له العذاب یوم القیامة ویخلد فیہ مہانا الا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما چو سبحان اللہ رب تو فرمائے جيڪو مونجا بانا هوندا آهن اهي قتل نہ ڪندا آهن رات جو آرام سان سفر ڪندا آهن ڪنڊياري ۾ نوشهرا فيروز ۾ ڏيهن جو بھی ڪنهن کي تسلي نہ آهي ڪنهن مڙ کي ته منهنجو بچڙو ٻاهر ويو آهي جیرو موت دو یا کباب تھی ملندو تمہیں نجو جواب چھا سوچو وا اساں تو سب ہنی بیٹھا حکمران جی گیچی میں نا لیکن دنیا دی سبب بھی ہوا ہے اساں خود اللہ دے متوجہ نہ ہوں تھیا اساں خود اللہ جے دروازے تے جھکیا نہ ہوں خود پہنچے زندگی جے مقصد کے سمجھا نہ ہوں ڈرائیں وارا کوچ تو ہلائے ہلے اگتے دو تکے پے تے دو یہ ڈرائیور منزل تے خیر سان گاڑی پہنچائی دو مگر ہلایو جے کو ڈرائیور ہلے اگتے دو تکے پے تے دو یہ خیر سان منزل تے گاڑی پہنچائی دو اساں بھی تو وے چڑھیا ہوں روز روز پندھو اساں جو قبر جے طرف آ ایتھائی ہوں تا پٹن جی ملکیت
روز روز ڏينهن ۽ رات اسان جي زندگي جو ڪٽجي ٿو ٺاهيون ٿا بلڊنگ روز روز اسان جي زندگي جو ڏينهن ڪٽجي ٿو ڪيون ٿا وياج جو ڪاروبار روز روز زندگي جو ڏهاڙو ڪٽجي ٿو ڪيون ٿا دوکو ڦيرايون ٿا ڪاغذ نيارين جا حق تلاق ٿا ڪيون استادن مرشدن سان ٽڪرو ٿا ڪيون بزرگن جو گلاون ٿا ڪيون خدا جو خوف ڪيو مسلمانو موت جو اللہ وچ درخواست ٿا قرآن میں لکھ چکا فرمایا توبو الی اللہ توبۃ نصوحا عسى ربکم ان یکفر عنکم سیئاتکم رب تو فرمائے مجھا بندہ مجھے درت موٹیا ماں سب برائیوں تہاں جو بخشیں گے اسا میں خوف آئے کا تھے اسا تو بے لگام جانور تھی بھی ہوں جتنا آئے ہو کھاؤ جتاں آیو سمہو جتے آیو رات گزاریو جے کو اچے وات ماں گل ہائے چھڑیو الا چٹو قران میں لکھیو پیو چٹو لکھیو پیو فرمائے کرامن قاتبین یعلمون ما تفعلون ان الابرار لفی نعیم وان الفجار لفی جحیم یسلون گا یوم الدین رب تو فرمائے تاں جی کلن تے اسپیشل کمانڈوز بیٹھا ہیں مارے تا خیال تک ہے بغداد میں ایکڑو دکان ہو نوجوان ہو اللہ جی واسطے دل جا دروازہ کھولیو دماغ جی میموری میں مجھے لفظن کے مجھے گفتگو کے فیڈ کیو تھی سکے تو کہ جی زندگی جو آخری دہاڑو ہوجے کھوڑ فیس بک میں تماشے جو گالیوں چرچائیں ٹک ٹاک لوگ کیا تھا اج پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم جی شریعت سے بھی ٹک ٹاک میں لوگ گائے بغداد جے مین بازار میں پنساری ہو تمام بڑو سپر اسٹور ہو بڑو دکان ہو ہر قسم جی سہولت واریوں شیوں ان جے دکان میں ہونی ہوئیوں تمام بڑو دکان ہو ایکڑی امڑ کراڑی آئی جی صاحب مجھے سودو ڈیو ب کلو ہتان ڈیو کلو ہتان ڈیو پنج کلو چانور ڈیو ڈہ کلو اٹو ڈیو فلانی شے بورو ویو بھرجی امڑ ہی کراڑی زور ڈنئی کھڑی نہ پئی سکے چڑھن لگی ابا کو چھوکرو بوکرو کو مزدور بزدور تریو جو کو گھر کھڑائی ہلے ان چاچے کراڑے دکان والے پانے نوجوان شہزادے پٹ کے چاہیے ون امڑ کے گنڈ کھڑائے ون امڑ کوراڑی امڑ وٹ کرایو کونے جو کا سواری بک کرے سکے تو پنجے کو لند کھن سواب تین دوئی وہ فرما مردار پٹ ہو وزن کھنی حلم دو بیو امڑ چاہیو ابا انیا اگتے کتے دروازو چے نوجوان چو اما ہی تے چینا ابا انیا اگتے جرے انیا اگتے جی ضرب ودھنی پہ وئی آخر اکڑے محلات میں داخل کی چی ابا اندر کھڑی علمان کراڑی ازالہ کیا گئی لیندس مہربانی کرنا مہربانی کئی تھی تا کرنا اندر کھڑی ہو چینا کمرے جی کنڈ میں رکھو کمرے جی کنڈ میں رکھیں امڑ باہر نوجوان اندر اندران کا نوجوان مائی وے چلائی اندران کھڑی ہونا کڑو بند حضرت مولانا محمد عمر پالن پوری جو کو دیوبند جو سٹھو استاد ہے انہیں کسے کے نقل کیوا تو جڑے زور دی نہیں برائی جے لائے بدکاری جے لائے تے ان نوجوان چھو مکھے پیشاب لگوا ماں پیشاب کرے اچا چسنا پیشاب کرنے دی اجازت نہ ہے پیشاب کرنے دی اجازت نہ ہے اگر پیشاب کرنا وا اتے کر چیسی بیدن جی کیے گیا کمرے میں کیے گیا اتے چادروں پہیوں کالینا پہنے اتے پیشاب جی کا جگہ جسماں کھنن جلا تیاراں میڑن جلا تیاراں صفائی جلا تیاراں تو کہ پیشاب کرنو ہے تیا چیز باقی وڈو پیشاب لگو آ چی وڈو بیتے کر انہوں بزرگ لکھیوں آ لگو کونہ ہوئی اس زور سا کہیں وہ ہتھن تے کھائیں وہ ہتھن تے کھائیں وہ جسم کے مکھیں جنہیں جسم کے مکھیں وڈو پیشاب پنج جسم کے مکھیں تو انہوں نے آئی یکدم گھر جو دروازو کھولیو کھڑکی کھولیں اے نوجوان گولی تھی ویو نکتو باہر ہکڑے تلاو پانی جو ہو ان میں بل نہیں پانا کے دھوتائیں اے صاف کی تو نکتو باہر کپڑن کے چھنڈے آستے آستے گھومن دو دکان دے ویو بابے چاہیو دیر شو کئی تھی بابے کے سجو کے سب دائیں بابا کیسا گال نہ کرنی حقیقت ہی یا ان دیا کھا وٹھی جنہیں رات جو گھر پہ وچے پہری رات میں
حضرت مولانا عمر پالنپوری رحمہ اللہ فرمایو تا پہری رات ہی ان کے خواب میں حضرت یوسف علیہ السلام جو دیدار تھا اللہ سے فرمایو وقال نسوة في مدينة امرأت العزيز ترابد فتاها عن نفسه قد شرفها حبا انا لنراها في ظلال مبين فلما سمعت بمكرهن ارسلت اليهن وعاتبت لهن متكرات كل واحده منهن سكينا سكينا وقالت اخرج عليهن فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم اللہ اکبر کبھی جناب یوسف صدیق اللہ جی نوجوان کے خواب میں زیارت تھی وئی حضرت یوسف فرمایا او نوجوان ہوئے تو امتی برکم تن نبی انوارو کرے دیکھاری واہ جو تجھے دل میں اللہ جو بھو ہو واہ جو تجھے دل میں آخرت جو فکر ہو واہ جو تم قبر جے عذاب کانٹ جے پیو او نوجوان من دعا تو کیا مجھو پروردگار تجھے جسم کے خوشبو سامو عطر بنا بازار پریشان مائٹر پریشان ابو پریشان امڑ پریشان دوست پریشان ان نوجوان کے چوندا کیڑی مہنگی خوشبو استعمال تھو کرے پورے عراق جو سر زمین میں اڑی خوشبو کو نتی ملے کتا پیو عطر خرید کرے نوجوان چوندو ہو ایک کاکوس جی برکتا جنے ما رب جے نالے تے پانجے جسم کے کاکوس مکھم تمائی ما کے پاگل سمجھی پانجے گھر ما باہر کڑے ان جے کرے تا اللہ فرمایو ولا یقتلون النفس التي حرم الله الا بالحق ولا يزنون او مجا بندہ اگر مجھو بندو آن تا مجا بندہ زانی نہ ہوں گا رب سے کو فرمائے وَمَنْ يَفْعَلْ ذَلِكَ يَلَقَ أَصْحَابًا جو کو ان بدکاری جے پویا زندگی برباد کندو ان جلا خصوصی جہنم میں اسامہ جی وادی تیار کیا رب کریم تو فرمائے وَمَنْ يَفْعَلْ ذَلِكَ يَلَقَ أَصْحَابًا يُزْعَفْ لَقُ الْعَذَابُ يَوْمَ الْقِيَامَةً ان جلا قیامت جلہارے عذاب ڈبل کرو بھی دو ویخلد فیہ مہانا ان میں سدائی خوار خراب رہندو الا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا حاج توبہ کئی ما اللہ توبہ جا دروازہ بند نہ ہن کیا او نوجوانو موٹی اچو اللہ جے دروازے تے میٹھے مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پانے پاک زبان سا پانا فرمایو مجھے سائیں فرمایو اغتنم خمسا قبل خمس شبابك قل قبل حرمك فراغك قبل شغلك حياتك قبل موتك مدینے جے سردار نبی فرمایو ماتے کلمہ پڑھن وارو پنجن شین کے غنیمت سمجھ جو سب کا پھیرو اغتنم خمسا قبل خمس شبابك قبل حرمك جوانی کے اللہ جے نعمت سمجھی غلط استعمال نہ کر جائیں شیخ سادی فرمایا در جوانی توبہ کردن شیو اے پیغمبری وقت پیری قرب ظالم میں شبد پرہیزگار کہ تو جوانی میں اللہ جے درت موٹی جائیں رجل ذکر اللہ خالیا ففاضت عینا تو جو نبی مو جو نبی سجی کائنات جو نبی محمد بن عبداللہ بن عبد المطلب بن حاشم بن عبد مناف بن قسی بن قلابہ بن مرہ بن قاب بن لوی بن غالب بن فہر بن مالک بن نظر بن کنانہ بن خزیوہ بن مدبک بن الیاس بن مزر بن فراد بن مفد بن عدنان بن عد بن عفد بن مقوم بن ناخور بن برہا بن جرحب بن شہیب بن ثابت بن قیداد بن اسماعیل علیہ السلام بن ابراہیم علیہ السلام بن حاضر بن ناخود بن
شالخ بن راؤوس بن فالج بن عمر بن شالخ بن اوف شند بن سام بن نوح عليه السلام بن لمك بن متوشل اخنو يعني ادريس عليه السلام بن يارد بن ملهليل بن قنان بن يالش بن شيش بن آدم عليه السلام مدينة جميلة فرمايو رجل ذكر الله خاليا ففاضت عينا وما تكل میں پانا وارو جوان جا اللہ جا خوف جا گرے اکھر ما گوڑا نکری آیا اندھیری رات میں شرم سا پشتان شروع کی گندھے ٹچرین جنو پوری زندگی جی فلم اسکرین دیا چیویس جنو سب عیب پانجا معلوم تیویس جنو زندگی جا دفتر سامو چیویس مجھے سائن فرمایو پانجے گناہ کے دسندے اکھن ماں گوڑا کری پیس حضور سے فرمے قیامت جے دیہاڑے او نوجوان اللہ جے عرش جے شامرے جے ہیٹھا ہلندو مجا محترم دوستو موٹھی تو اللہ جے دروازے تے سب کان پیروں پیروں زندگی جے شیڈول میں پنجن دماغن کے شامل کرو الصلاۃ عماد الدین چاو تا حضور سچو آ داڑیاں گل ہے سنجرانیاں جے کرے حضور جی عزت تے اثر پدندو داڑیاں گل ہے عمر جلیل جے بکواس جے کرے حضور جی طبیعت تے اثر پدندو داڑیاں گل ہے نا بابا ان عمر کوٹ جے بدبخت جے کرے گندی زبان استعمال کرن جے کرے مجھے پاک محمد جی عزت داغدار تھی سگے تھی خدا جے عزت جلال جو قسم اے تا اساں جے مزرکن اساں جے ہتھن پیرن کے لغام دئی بند کیوا نہ تا اساں تیار ہوں پاک محمد جی عزت جلا سب کچھ قربان کرن جلا تیار الیکشن چاہے وانٹ چاہے ازارت دیانا وارا ہوں اساں سر دیانا وارا ہوں بھاگ بھاگ جڑا رہا رہا ہوں لیکن پیغمبر جی ذات تے کاف یہ برداشت نہ کندا سی گل تو بدو تاں کہ بخار چھن جو شوق آئے تا اللہ کرے کہ بخار تھے اللہ نہ کرے گل تو کیا کرے دعا گری دو جی تم دان گرن بولن دی عادت صفا کو نہیں ما سمجھا تاں کہ بخار جو شوق آئے بابا تو بخار تاں کہ کون تھیندو تو تاں گوری بوری کون کھیندا ہو چاجے کرے کھائیں دا ہو طاقت دین دی وہ جنہیں نچھڑی دا تو سوئی بوئی کو نانا ہی دا ہو گال آئیو نا بابا پا اللہ نہ کرے انجا جے کرے تکلیف ڈھری نہ دے تا پور ڈرپ نہ لگائیں دا ہو اساں تاں کے چاہے وہاں تا ڈرپ لگائیو کہیں مولی آئے تا پڑی تاں کے دلیل انہوں تا ڈرپ لگائیو انجا جے کرے چاڑو نہ چڑے تا پو آپریشن بھی کرائے بیا ڈیڑھ لکھ بھی پانا جمع کرائیں داؤ شناختی کارڈ بھی پانا جمع کرائیں داؤ ڈاکٹرن کے لکھی پڑی جی داؤ تو مرے جا بچے یو تاکہ مولوین چوائیں گئے تاں جواب یو دین داؤ دا بابا ہی نجلا کہیں داؤ من اللہ انکے شفا دے یا انگر کپرائیوں دا شگر جے کرے زخمی تھی پئیا متا اگتے نہ تکلیف بدھی بنے یا جنگر کپیاں دا متا زندگی خطرے میں نہ پیتی بنے مانا تاں کے ڈرپوں نتھیوں منن انجیکشن نتھی ونے گھوری نتھی ونے اس وہ کٹائن جو تاں کے شوق نہ ہیں پر پانجے شفا جے لائے کٹائیو تھا اللہ جو قسم بالکل اڑے نمونے سان تاں کے نماز نتھی ونے تاں کے روزو نتھو ونے پر تو جے آخرت جی شفائی نمیا تو کے داڑھی نتھی ونے پر آخرت میں شفائی نمیا تو کے پیغمبر جی سنت نتھی ونے پر تو جے قبر جی شفائی نمیا تو کہ مسجد میں ٹپندے بانگ جو اکرام کندے احترام کندے اللہ جے سجدے میں مزو نتھو ملے سکون نتھو ملے پر زبردستی سا تو کہ اللہ جے گھر میں ٹپنو پوندو جی زبردستی سا پیسہ بھی بدلیندا ہو اس کو بھی پنجو کٹائیندا ہو تاں کہ شوق بھی نہ ہوندو بالکل اڑے ہی نمونے سا تاں کے شوق نہ ہو جے تے نہ ہو جے پر تاں کے اللہ دے گھر میں ٹپڑو وا شو تے تاں جو فائدو ہے تاں جی شفا ان میں ا اساں منن گلے چھا تھیو اذان بھی ہلے تھی گانا بھی ہلن تھا اذان بھی ہلے تھی گلا بھی ہلے تھی اذان بھی ہلے تھی راگ روپ بھی ہلن تھا اذان بھی ہلے تھی سب کچھ ہلے تھو حالانکہ اللہ جو حکم یہ ہوا تے جنے تاں مو جی اذان بدھو تکھا تکھا ڈروڑیو محلہ جے دروازے تے حاضری لگایو
ایمان کی خبر ہو جانتا پہ تا نمازاں پنجہین چھوٹا توہاں اے اسان جی زندگی میں گناہن جا شعبہ پنجہین پنجنی شعبن تے کنٹرول کر یا تا تو گناہ گھما دے کندو آن یا تا تو گناہ بیٹھے کندو آن یا تا تو گناہ ویٹھے کندو آن یا تا تو گناہ لحیسان ٹیک کرے کندو آن یا تا سمر کندو آن جنو اللہ ہی تو چلے فجر پڑھ تا حلندے حلندے گناہ جے کی کیا تھی بخشے چلے آئے آئے کو سبحان اللہ چمنا مارو جنو ربو ہی تو چلے پکا گانگرہ دارو بے پہی جی نماز پڑھو جے کے بیچے بیچے گناہ کیا تھا وہ بچے چلے ہوں کیڑو رب ہی تو اعلان کرے تا مسلمانوں بے پہی جی نماز جماعت سادہ کہو جے کے ویٹھے ویٹھے گناہ کیا تھا وہ بچے چلے ہوں کیڑو رب ہی تو چلے مسلمانوں مغرب جی نماز جماعت سا پڑھو جے کے لیٹی لیٹی لائے سا گناہ کیا تھا وہ بچے چلے ہوں اللہ یہ تو چوے تا مسلمانوں مجھے محبوب جا امتیو ماں پانچے محبوب جے کرے تا ہم سا ریایت ہو کیا مسلمانوں جے کہ سمندے سمندے گلتیوں کریوں تھا عشاء دی نماز جماعت سا پڑھو اوہے بھی گناہ تاہاں جا بخشے تاہاں کے دھوئی پاک کیا اور جے کہنے کو سبحانے امریکہ جو وڑے ڈاکٹر اعلان کرے تا بابا رات جو اڈھائی بجے کھا پوئے گوڑو آنڈرے ماں جراسیم نکرن دوا بکلا کا مچھن میں لکن دوا ٹرین فٹن جے نالن جا چکر ڈیندے ڈیندے نکہ جے رستے ماں باہر ہین دوا ایو آخر جی مچھن جے وارن میں لکن دوا ایو پوری اندر علیو ویں دوا بات میں واپس ویں دوا وہ دماغ میں ویں دوا ان جے کرے مچھن جا وار جے کے انتہا جا فائدے مندنائن ماں سمجھا تو تا حجمن جے دکانن تے کتارا لگی میں دیوں آنڈرے ماں تو جیت نگرے رات جو اڈھائی بجے ڈاکٹر ہٹلر چاہیوا ڈاکٹر سلور چاہیوا امریکہ جے ریسرچ دان چاہیوا اڈھائی بجے رات جو جراسیم تو نکرے زہریلو جیت تو نکرے مچھن جے وارن جے پاڑ میں چمڑی تو پئی ایتا کینسر جی بیماری تھی ٹھے انجے کرے مچھا ختم کرو ایک ان ڈاکٹر جو ڈسا بے ان حکیم جو ڈسا جن جلے رب تو چوے تمہاں سجی کائنات جو سبقہ وڈو ڈاکٹر کہاں کے لئے وَإِمْكَانُوا مِنْ قَبْلُ لَفِي ظَلَالِ مُبِيلِ رب تو فرمائے دنیا وارو مجھو محبوب لگو تمہاں کے غزوئی نماز سے کرنا ہے آئیو مجھو محبوب ڈاکٹرن جو بھی ڈاکٹر حکیمن جو بھی حکیمہ مجھے پاک محمد امیر جے سنتن کے جمڑی پوجو ایک ڈاکٹر جو اعلانا بے ان حسی جو اعلانا جہنجے کرے مجھے اللہ سجی کائنات کے بنائے ہوا مجھے پاک محمد میر تو فرمائے اوفر اللہ وحف شوارب مات کلنے پڑھوارو مجھے ڈاڑی واری سنت کے ڈرگو کجو مجھے مچھن واری سنت کے ننڈو کجو اے حکیمن جو حکیم اے سردارن جو سردار اے بادشاہن جو باشدہ اے اللہ کجو دل بر اے نبی چن جو آفیسر اے ساکی اے ہوزے کوسر اے شاہ روز محشر بلند بالا قدر ہے رحمت جو سمندر چو سبحان اللہ مٹھے مدنی کریم جی گال متھے یا ڈاکٹر سلور یہودی جی گال متھے آنے مسلمان پانو سوچے ماں مسلمان دے کڑی فتوہ جا مفتی دا یہاں ہی نما پانو سوچے تو ماں حضور سین جی گال جی عزت متھے کہیا یا یہودی جی گال جی عزت متھے کہیا ایک پاس لے تو جو اکلا جو کچھے تو نانگ جے وات میں آنگر ویجنے چک ویجندوی زہر چڑی ویندوی اٹیک تھی ویندوی رگم پھاٹی پہندے مری ویندے بے پاس لے مٹھو مدنی کریم تو فرمائے ویاج کھائن بند کرو سگی ماسا مسجد میں زنا کرن جے برابر آ ویاج خورو ویاج بند کرو جے کرنہ تفاظنو بحرب من اللہ ورسول پہچو نکرو جھیڑو کرو ماں رب بھی نکرا تھو مجھو محبوب بھی نکرے تھو یا تہاں رہو یا اللہ اللہ جو رسول رہے بسا جنگ کیو آہے کہ اللہ آسان وڑھانا جتری طاقت آہے کہ پاک محمد کریم آسان لڑائی جتری طاقت
جتي حضور جو نالو نہ پہتو جے کہ حضور جے ٹکرے میں آیا وے اج تائیں پاش پاش تھی ویا یا سائنس دانن جے چون دے مطابق چند تمام بدوا چند جے کترن علاقن میں سج جی روشنی نہ ہے پہتی جے کے علاقہ سج جے سائے جے ہیتھا ہوندا ہیں انہن تے روشنی پہنچندی ہے جے کے علاقہ چند جے سائے جے ہیتھا ہوندا ہیں اج تائیں انہن میں کائی روشنی داخل نہ ہے تھی جن جن علاقن میں مٹھے محمد جو نالو پہتو اوہے علاقہ آباد تھی ویا جن جن مغربی علاقن میں پاک محمد جی گستاخیا اج تائیں انہن جو دلیوں کائیوں ہیں اج تائیں اوہے دین کا اندھا ہے آخری گزارش تو کیا دین جی ناشکری کری نہ کجو مکھے یاد آئے مکھے بزرگن جی تاریخ یاد آ امام بخاری جنہیں نیشاپور میں تحصے قرآن شروع کیو تا سردار صاحب خط لکھو امام بخاری دے تا روزانو بٹری منٹ مجھے بنگلے تین دو کر مجھے بارن کھیلی پڑھائیں دو کر تاکہ خبرہ امام بخاری رحمہ اللہ انہوں کے جواب لینو ہو تا دین کنی مچینہ ہے جو ماں زورا سا جاؤں اچھو ساگن طالبن جے قطار میں وے ہو ماں پڑھن جلا تیار وقت دیون جلا تیار بیو خط لکھی جی بھلا مونجن بارن کے پڑھائیو چٹائی جدا دیون کو کمروں کو حال انہوں کے الگ جو بچھائی بارے حضرت امام بخاری رحمت اللہ علیہ فرمائیو ساگن غریبن جے بچڑن جے قطار میں وے ہندہ نبڑت کندا آجزی کندا تا اللہ انہیں جے سینن کے کھولین دو چھو تا انسان مٹی ماں ٹھہل آجن ہے مٹی نبڑت دائیں آجزی جو سمندر بنیا تا رہی نما گلائیں خوشبو پیدا تھیں دیو ہیں تو یا بچہ دیکھنے آجزی کندا انہیں ماں علمہ جا گلہ نکرنا الگ ویہرن جلا تیار نایا ٹرینیاں دکھاتا ہے امام بخاری رحمہ اللہ لے تا نیشا پرما نکری بنی جی سبحان جمعہ جی نمازہ جماعت کے پڑھائے جماعت سبوریہ کا موکلائے اوما نیشا پر خالی کا دس یا خبر مانن میں پیجی بھائی جمعہ میں اعلان تھی ہوتے امام بخاری رحمت اللہ علیہ نیشا پر کا نکرن تھا کھوڑا مانو لڈا پلان تھی گیا امام بخاری جی محبت میں امام بخاری جو بیو قوب گناہ نہ ہوئیو رگو گناہ ہے ہو تستردارن نئے وزیرن نئے مشیرن نئے صدرن نئے وزیرن جے دروازن تے کتوب لڑی کون پیو بنیے امام بخاری وقت جو ولی بھی ہو وقت جو لیڈر بھی ہو وقت جو مصنف بھی ہو وقت جو مدبر بھی ہو وقت جو حکیم بھی ہو وقت جا مان جا فیصلہ بھی کندر ہو امام بخاری جے درت سوارن جی لائے نہ لگل ہونے ہوئی ٹائم نہ ملن دو ہو ہنر کے کو لیکھیں دو ہی نہ ہوئی ہو ان سارے بغض میں حسد میں اچھی کرے امام بخاری جے پویاں پہتا علماء کرام جے محنت کھا پو جے کہ انہیں جے پویاں پہلہن وقت بدھائیں دو انشاءاللہ اللہ جے مدد سا لچن لفرن لکرن کے بھیائی دا سی اللہ جی دھرتی تے اللہ جو نظام ناکس کرنا داڑیاں چھو انشاءاللہ کوئی اس دن لگا لائے رو گو مرسمانو گا لائے جے کہ قرآن جے قانون چھن میں راضی ہیں اوے داڑیاں چھوڑنے انشاءاللہ جے کہ مٹھے بدنی کریم جا مکھوالا ہیں اوے بلند آوازے سچو سبحان اللہ امام بخاری رحمت اللہ علیہ اکھن ماں گوڑھا گاڑین دے نیشا پر خالی گئی وقت لکھے تھو تاریخ دانم تاریخ لکھیا سو سال گزری بھی ہو سو سال کھاں پو عالمن سگورن ساگی نیشا پر کے دعوت تبلیغ جے ذریعے قرآن جے تعلیم جے ذریعے آباد کرن چاہیو نیشا پر جے مانن کے گرائیوں نیشا پر جے مانن کے چاہیوں تتہاں سانکھے اسلام جا کلمہ بدائیو اچھن ڈاڑن وارا دہ پندرہ مانو گھرن ماں نکری آیا کہیں وڑن جے پاچھے میں بیٹھا چہوں بدائیو اسلام جا کلمہ گھنائیں چہوں چھا جا کلمہ چہوں اللہ پہریوں کلمہ بدائیو جو کو اللہ ہے اللہ جے رسول کے پڑھ داؤ پہریوں کلمہ بدائیو تو انہاں جو چھا جو کلمہ نیشا پر جے مانو نکھو اللہ دین خسے ہو پکا گنگ راوارو انجے کرے دین جے سامو ٹکر نہ کھائے جو با
بھول میں بھی عالمن جی مخالفت نہ کجو اگر یہ آہن تو اللہ جی عذاب کے جھلے بھی جائے جڑے دین جی ناقدری کیوں امام بخاری جڑے مانو کے ناراض کیوں سو سالن تائیں ان شہر میں ان علاقے میں کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ بھی نہ پیو اچھے انج کر علماء جو قدر کیوں علماء ستاون جو علماء جو ساتھ جو حق سچ جے عالمن جی ہتن تے پیشت کیو جڑے تاں کے وڈن جو گالوں سمجھ میں نہ اچن تو اللہ جے حوالے کیو انہن کے تاں کا ودی کا خبر ا انہن کے تاں کا ودی کا غیرت ا انہن کے تاں کا ودی کا سمجھا انہن کے تاں کا ودی کا تقوی ہے انہن کے تاں کا ودی کا ملک جے حالات کی خبر ا شر اللہ سی اسا سب نی کے مرن دے دم تائیں عالمن جو ساتھی بڑائے چھو چھو رستو یو ہکڑو تھو جڑے مانو دین کا پرے تھی وین تے دین جا گستاخ تھی گیا رسول جا گستاخ تھی گیا مسجد جا گستاخ تھی گیا قران جا گستاخ تھی گیا رستو ہکڑو وا جلسے میں اچو تبلیغ میں اچو اجتماع میں اچو دعا میں اچو درس میں اچو نماز تے اچو افطاری جماعت سان گد کیو جماعت سان نکرو حرکت کیو انہن دے اجلاس میں اچو انہن دی تنظیم میں جڑو خبر پوے تے عالم کیڑی پوزیشن میں ہن شو تے حضور فرمایو قیامت ان وقت تائیں نہیں دی جیسی تائیں دنیا میں قرآن آہے ساگے پاک محمد کریم فرمایو قرآن ایسی تائیں رہندو جیسی تائیں قرآن جی سنبھال وارا رہندا آنے بدایو تو جہاں کہجے کرے تو ہلے شل اللہ سی اسا سبنی کے مرن دے دم تائیں حق ہیں سچ جو ساتھی بنائے آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین